बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आने का प्रोग्राम बना चुके हैं और पूरे पाकिस्तान से उनके जो जमात हैं वो अपने रहनुमाओं या जो टिकट होल्डर हैं उनसे कह रही है कि आप मीनार पाकिस्तान में लोगों को लेकर आएंगे ताकि मीनार पाकिस्तान को पूरे पाकिस्तान से वो भर सके। एक तो माजी में जो हम देख चुके हैं, इमरान खान मीनार पाकिस्तान पे जलसे करते रहे, लेकिन लाहौर और सराउंडिंग के जो एरियाज हैं वहाँ से लोगों को लाकर पूरा जो मीनार पाकिस्तान था वो भर जाता था। पहली मर्तबा हम देख रहे हैं कि कोई एक सियासी जमात है और पूरे पाकिस्तान से लोगों को लेकर आ रहे हैं और ये खदशा अब भी मौजूद है कि मीनार पाकिस्तान को ये लोग भर नहीं सकेंगे। ये एक अलग बात है कि अमेरिका और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट नवाज शरीफ को अगला वज़ीर-ए-आज़म देखना चाहते हैं। क्या पाकिस्तानी अवाम भी नवाज शरीफ को अगला प्राइम मिनिस्टर देखना चाहते हैं या नहीं? ये बड़ा बुनियादी सवाल है। क्या इलेक्शन में नवाज शरीफ को अवाम वोट देंगे या उनको धांधली के जरिए वज़ीर-ए-आज़म बनाया जाएगा? ये दो मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें हैं। लेकिन मसला यह है कि अगर धांधली के जरिए उनको वज़ीर-ए-आज़म बनाया जाएगा तो उससे पाकिस्तान के अंदर मजीद एक जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी इस वक्त तक चल रही है उसमें मजीद इजाफा हो जाएगा और पाकिस्तान के अंदर एक टेंशन बन जाएगा। अगर अवाम किसी भी सूरत में अपने वोट पे डाका डालने की अगर इजाज़त नहीं देंगे तो उससे मामलात मजीद ख़राब हो जाएंगे। ये खदशात मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद, इन खदशात के बावजूद नवाज शरीफ को लाने का बज़ाहिर एक पूरा प्लान बनाया जा चुका है और अमेरिकन सफीर के मरियम नवाज से मुलाकातें, फिर अमेरिकन नीचे लेवल के जो काउंसलर हैं उनकी परवेज़ खटक से मुलाकातें, उनके कराची में लोगों से मुलाकातें, ये सारी चीज़ें दिखा रही हैं कि अमेरिका का कितना इंटरेस्ट है पाकिस्तान के सियासी मामलात में और अगली हुकूमत में। उनके सफीर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात, ये सारी चीज़ें इनकी वजह से बहुत ज़्यादा अवाम के अंदर खदशात भी पैदा हो गए हैं और उसने जन्म भी लिया है। लोगों के अंदर ये ज़ेर बहस भी है क्या पाकिस्तान के अंदर अमेरिका की मर्जी से लोगों को लेकर आज लाया जाएगा और अवाम के वोट की कोई अहमियत नहीं होगी। ये आम लोगों से हम सुन रहे हैं। सवाल ये है कि अगर नवाज शरीफ के लिए ये सारा प्लान तैयार किया गया है, लोग अगर उनको वोट नहीं देंगे लेकिन तब भी फिर भी उनको अगर लाया जाएगा तो उससे पाकिस्तान की जो मौजूदा न सिर्फ माशी बदहाली है, सियासी बदहाली है, सिक्योरिटी की बदहाली है, इसमें मजीद इजाफे का खदशा मौजूद है। अभी लोगों को यह बताया जा रहा है कि डॉलर नीचे आ रहा है नवाज शरीफ के बरकत की वजह से, पेट्रोल की कीमतें नीचे आ रही हैं, खुराक की चीज़ों की कीमतें नीचे आ रही हैं। ये चीज़ें आमतौर पर सोशल मीडिया पर उजागर करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कोई भी बंदा ये सवाल नहीं उठा रहा कि नवाज शरीफ ने जो पीडीएम की हुकूमत थे और बराह रास्त नवाज शरीफ लंदन से चला रहे थे। आप लोग देख रहे थे कि हर मामले के लिए शहबाज शरीफ लंदन जाकर वहाँ से मशवरा लेकर उसके बाद पाकिस्तान के अंदर वो एक्शन किया जाता था। तो वो बुनियादी तौर पे नवाज शरीफ की ही हुकूमत थी। नवाज शरीफ की पीडीएम की उसी हुकूमत में अगर आप देख ले तो पेट्रोल की कीमत 149 से 330 रुपए तक पहुंचा दिया गया था। ये निगरान भी उसका एक तसलसल है पीडीएम का। तो नवाज शरीफ की उसी हुकूमत में पेट्रोल की कीमत में फी लीटर 180 रुपए इजाफा किया गया और पाकिस्तानी कौम पे इतना बड़ा बोझ डाल दिया गया। दूसरा, डॉलर को 176 से उठाकर तकरीबन 350 के लगभग तक जो बाहर मार्केट था वहां पर उसकी कीमत पहुंचा दी गई। 176 से 340, 330, 350 तक नवाज शरीफ की इसी पीडीएम और उसके तसलसल के निगरानों ने पहुंचा दिया। फिर आप आ जाए बिजली की कीमत को देख ले। पहली मर्तबा पाकिस्तान के अंदर हमने देखा कि लोगों ने खुदकुशियां करनी शुरू कर दी कि हम बिजली की बिल जमा नहीं करा सकते और बिजली की कीमत को 12 रुपए यूनिट से उठाकर तकरीबन 60 रुपए या 50 रुपए यूनिट तक पहुंचा दिया गया। गैस की कीमतों में इसी तरह इजाफा किया गया। आटे की कीमत 20 किलो जिसकी कीमत 800 रुपए थी उसको उठाकर 3500 रुपए तक पहुंचा दिया गया। घी और ऑयल की कीमतों को कहां से कहां तक पहुंचा दिया, चावल की कीमत कहां तक पहुंचा दिया, सब्जियों की कीमतें कहां तक पहुंचा दी गई। बुनियादी सवाल यह है
کہ اگر واقعی اگر نواز شریف یا ان کی پی ڈی ایم نے اگر ڈیلیور کیا تو ان کو یہ چاہیے تھا کہ عمران خان کے دور میں کرونا کے باوجود یہ یاد رکھے کہ تقریباً 3 سال عمران خان نے کرونا کے ایک مشکل ٹائم میں حکومت کی تھی. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر عمران خان کے دور میں مہنگائی تھی اور ان لوگوں نے عمران خان کی حکومت کو مہنگائی کی وجہ سے ہٹا دیا تھا تو پھر پیٹرول کی قیمت 149 سے نیچے لا کر 70-80 روپے تک لانا چاہیے تھا. ڈالر کی قیمت 176 سے نیچے ایک بار پھر 100 روپے تک لے کر آنا چاہیے تھا. آٹے کی قیمت 20 کلو 400 روپے تک لے کر آنا چاہیے تھا. اسی طرح بجلی کی جو قیمتی تھی اگر اس وقت 12 روپے فی یونٹ تھا تو ان کو 6 روپے تک لے کر آنا چاہیے تھا. لیکن ان ظالموں نے پاکستانی قوم کو ڈبو دیا مہنگائی میں، اور ابھی پاکستانی قوم کو یہ جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ نواز شریف آ کر ان معاملات کو سنبھالیں گے. نواز شریف ان معاملات کو سنبھال نہیں سکتے. فلسطین کے اندر بدترین ظلم کی جا رہی ہے، مسلمانوں کے جینوسائیڈ کی جا رہی ہے، ان کا قتل عام کیا جا رہا ہے، لیکن نواز شریف صاحب صرف امریکہ کی ناراضگی کے خاطر ایک بیان تک جاری نہیں کر سکتا. ایک انٹرنیشنل میڈیا کو ابھی تک انہوں نے انٹرویو نہیں دی کہ وہ کنڈم کرے کہ جو اسرائیل وہاں پہ ظلم کر رہے ہیں، زیادتی کر رہے ہیں، اور امریکہ ان کے پیچھے اس وقت کھڑا ہے. تو میں امریکہ کی بھی مذمت کرتا ہوں، اسرائیل کی بھی مذمت کرتا ہوں، اور میں فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہوں. ایک انٹرویو آپ لوگوں نے دیکھ لی ان کی نواز شریف کی کسی بھی انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ؟ کیوں؟ کیونکہ اگر وہ انٹرویو دیں گے تو امریکہ مائی لارڈ جو ہے وہ ناراض ہو جائے گا. پھر یہ بھی ممکن ہے کہ امریکہ ان سے اپنا سپورٹ وڈرا کرے. تو مطلب ان چیزوں کو آپ مجھے یہ بتائیے کہ اگر پاکستان کی اس قسم کی لیڈرز آپ پاکستانی قوم کا سربراہ بنائیں گے، پھر یہاں پہ جو فلسطینیوں کے حق میں لوگ مظاہرے کر رہے ہیں، ان کو پنجاب کے اندر پولیس گرفتار کر رہے ہیں، کس کے کہنے پہ یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں؟ یہ تو شکریہ ادا کرنا چاہیے جماعت اسلامی کا کہ انہوں نے کراچی کے اندر ایک بڑا زبردست قسم کا پاور شو کیا اور پاکستان کو کم از کم مسلم دنیا کے اندر جو شرمندگی تھی اس سے پاکستان کو بچا لیا. اگر جماعت اسلامی نہ ہوتی تو میرے خیال میں پتہ نہیں کہ ہمارا کیا حشر بن جاتا. ایک طرف وزیر خارجہ نگران یہاں پہ پریس کانفرنس کرتے ہیں کہ ہم فلسطینیوں کی نہ صرف ان کے سپورٹ میں کھڑے ہیں، ان کی جو ضروریات ہے اس کے لیے مصر سے رابطہ کر کے ہم ان تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. دوسری طرف پاکستانی پولیس ان لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں جو فلسطینیوں کی حمایت میں باہر نکل آ رہے ہیں، اور وہ بھی پنجاب کے پروونس میں. کیا میسج آپ باہر دنیا کو دینا چاہ رہے ہیں؟ اس وقت یہ جو پنجاب کے اندر نگران بیٹھے ہیں وہ تو براہ راست مریم کے نیچے ہیں، نواز شریف شہباز شریف کے نیچے ہیں. تو کس کے کہنے پہ یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں؟ دیکھیں پاکستانی عوام آپ لوگوں کو ایک بار پھر دھوکہ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن دھوکے میں آپ لوگ نہیں آئیں گے. پاکستان کے اندر ایک ایسا حکمران چاہیے جو پاکستانی عوام کا منتخب کردہ حکمران ہو، ان کے ووٹ سے منتخب ہو کر آ جائے، اور پھر وہ پاکستان کو ان معاشی مشکلات، ان سیاسی مشکلات، ان سیکیورٹی مشکلات سے نکالے. اگر ایک ایسے حکمران کو آپ لے کر آئیں گے جو کسی اور بندے کے کندھے پر بیٹھ کر آئے گا تو پھر وہ پاکستانی قوم کی خدمت نہیں کر سکتا. آپ دیکھ لیجیے جو پچھلے 2022 سے جو دہشت گردی کے واقعات میں جتنا اضافہ ہوا، 365 دہشت گردی کے واقعات ہو چکے ہیں، اور اس میں تقریباً 971 پاکستانی شہید ہو چکے ہیں. آپ دیکھ لیں اس میں ہمارے فوجی جوان بھی شامل ہیں، تقریباً 379 اس میں سیویلین ہیں، تقریباً اس میں 229 جو ہے ہمارے پولیس، ہمارے فوجی جوان بھی شامل ہیں. پھر اسی تقریباً پچھلے 10 مہینوں میں 2023 کے دوران آپ دیکھ لیں کہ تقریباً 385 حملے ہو چکے ہیں. یہ جو ساؤتھ ایشیا ٹیررزم پورٹل ہے ان کے اعداد و شمار کے مطابق اس میں 286 سیویلین ہیں، 421 ہمارے فوجی اور ہمارے ایف سی اور ہماری پولیس اہلکار اس میں شہید ہو چکے ہیں. ٹوٹل تقریباً 1112 لوگ، جس میں 405 دہشت گرد بھی مارے گئے ہیں. یہ آپ دیکھ لیں کہ پی ڈی ایم کی جب سے عمران خان کی حکومت گئی ہے، پی ڈی ایم کی حکومت میں دہشت گردی میں کس حد تک اضافہ ہو چکا ہے. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ نواز شریف، مریم نواز، شہباز شریف، آصف زرداری اور مولانا فضل الرحمان. اور ان لوگوں کو اگر ایک بار پھر اقتدار میں لا کر آپ بٹھائیں گے تو آپ پاکستان کو کس طرف لے کر جانے کا پلان آپ لوگوں نے بنا رکھے ہیں. تھینک یو ویری مچ. ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.